منی لانڈرنگ کے مقدمے میں مونس علاقی سمیت 6 ملزمان اشتہاری قرار دیے گئے ہیں۔ ایف آئی اے نے مونس علاقی سمیت 9 ملزمان کا نامکمل چالان عدالت پہ پیش کر دیا ہے۔ مزید ڈیٹیلز جانتے ہیں آصف جہاں سے، بتائیے گا آصف۔ آصف آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے۔ آصف مجھے بتائیے گا کہ منی لانڈرنگ کے مقدمے میں مونس علاقی سمیت 6 ملزمان اشتہاری قرار دیے گئے ہیں، مزید کیا ڈیٹیلز ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، اسپیشل سینٹرل عدالت لاہور میں ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں بڑی پیش رفت کی ہے۔ ایف آئی اے نے مونس علاقی سمیت 9 ملزمان کو نامکمل چلان عدالت میں پیش کر دیا۔ چلان میں مونس علاقی سمیت 6 ملزمان کو اشتہاری قرار دیا گیا۔ دیگر اشتہاری ملزمان میں فریاض علی، امتیاز علی، عامر سہیل، واجد احمد، امیر فیاض شامل ہیں۔ ایف آئی اے نے عدالت سے مونس علاقی سمیت 9 ملزمان کی جائیدادیں منجمد کرنے کی استدعا کی۔ عدالت نے مونس علاقی اور زیاں آباد کے علاوہ 7 ملزمان کی جائیدادیں منجمد کر دی ہے۔ عدالت نے مونس علاقی اور زیاں آباد کے وکیل نے جائیدادیں منجمد کرنے سے متعلق دلائل مہلت مانگ لی۔ عدالت نے 20 اگست تک مونس علاقی اور زیاں آباد کے وکیل کو دلائل دینے کی ہدایت کی ہے۔ صحیح، بہت شکریہ آصف، آپ نے آگاہ کیا۔